बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तक के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अब किस नंबर 438 मुलाहिज़ा फरमाएं। न्यू जर्सी से काठमांडू किस तरह पहुंचे थे, ये कारनामा तो तुम्हारे सामने है। उसने इस मौजू पर बहस में उलझने की बजाय गुफ्तगू का जाविया तब्दील कर दिया और काशानू के बारे में बात करने लगी। हम काफ़ी देर तक इस मुख्तसर साद के हमराई की खूबियों और एसार को याद करते रहे, फिर पुरसुकून नींद लेने के लिए आंखें बंद करके लेट गए। दिलो दिमाग का शानूक की जुदाई के गम से बूझल थे। उस पर मुसजाद खुराक ने खाली मैदे में पहुंचते ही काम शुरू कर दिया। लिहाजा थोड़ी देर के बाद हम मेहरबान नींद की गुदाद आगोश में पनाह गजी हो चुके थे। अगली सुबह सूरज तुलू होने से पहले थाचू ने हमें जगा दिया। हमने हल्का फुल्का नाश्ता किया था। थाचू के शनासा मेज़बान कांग की रहनुमाई में घर से निकल पड़े। 1 घंटे बाद जब सफेदा शहर नमूदार हो रहा था तो हमने चीन के नए सूबे सीजांग अलमारूफ बद तिब्बत की सरजमीन पर कदम रख दिया। कांग हम सबसे अलविदाई मुलाकात करके वापस चला गया। लॉर्ड बुद्धा का लाख लाख शुक्र है कि मैं बाइफादत तुम लोगों को अपनी धरती तक पहुंचाने में कामयाब हो गया हूँ, थाचू ने ठहरे हुए लहजे में कहा। मैं तिब्बत में दाखिल होने के बाद अपने रगो पै में एक अजीब सी सनसनी महसूस कर रहा था। इस जन्नत नज़ीर गोशे अर्ज के बारे में अब तक सिर्फ सुना ही था, देखने का मौका पहली मरतबा मिल रहा था। हम काठमांडू से जिस नोयत की चढ़ाई तय करके यहाँ तक पहुंचे थे उसको देखकर ज़हन फौरी तौर पर तस्लीम कर लेता था। अगर तिब्बत को दुनिया की छत कहा गया है तो ये बात 101% दुरुस्त है। इन लम्हात में अचानक आपो आप मेरा ध्यान साहिल की तरफ चला गया। उस वक्त वो धनु हुआ करती थी। मैंने नाम बदल कर उसे साहिल नहीं बनाया था। साहिल के वालिदैन थूंची और भीर जाने का ताल्लुक इसी सरजमीन से था, लेकिन ये एक इत्तफाक था कि उसने अपने आबाई वतन को कभी नहीं देखा था। जब वो मेरे साथ पाकिस्तान पहुंची तो एक मौके पर मैंने उसे सवाल किया था, क्या तिब्बत की तरफ जाने को तुम्हारा दिल नहीं चाहता? जवाब में उसने कहा था, बहुत दिल चाहता है कि मैं उस सैरत आफरीन लख्ते अर्ज को देखूं। मैंने तो बस वहाँ की पुरस्रार और तहैयर अमेज़ कहानियाँ ही सुन रखी हैं। उस पर मैंने कहा था, मैंने भी तिब्बत के बारे में बहुत कुछ सुन रखा है। जिंदगी में कम अज़ कम एक मरतबा ज़रूर इसरारों की उस सरजमीन को देखने जाऊँगा। मेरे इस इरादे को देखते हुए साहिल मचल गई थी। उसने बड़ी बेसाख्तगी से कहा था, मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगी वैतान। और मैंने पता नहीं किस रूह में कह दिया बशर्ते के उस वक्त तुम मेरे साथ हुई। वो फरते जज्बात से मगलूब लहजे में बोली, लॉर्ड बुद्धा मुझे ज़िंदगी भर तुम्हारे साथ रखें। उसका अंदाज दुआया था। गोया उन लम्हात में वो अपने लॉर्ड बुद्धा से ये दरख्वास्त कर रही थी कि हमारा साथ ज़िंदगी भर का हो जाए। शायद उसके लॉर्ड बुद्धा ने यह दरख्वास्त कबूल कर ली थी। हम जिंदगी के साथी तो बन गए, मगर बाअंदाज़े दीकर हम एक दूसरे के साथ साथ थे, एक दूसरे के पास पास थे और धड़कन बनकर एक दूसरे के दिल में धड़कते थे। लेकिन वक्त की नामेहरबान करवटों ने मुख्तलिफ मौके पर चौधरी नवाज़िश अली, शुएब गोरी और रब्बी मोशी खाइमन की सूरत इख्तियार करके हमें एक दूसरे से दूर कर रखा था। आज मैं साहिल के बगैर ही उसके आबाई मुल्क में दाखिल हो चुका था, लेकिन मुझे यकीन था अब मैं ज़्यादा अरसे तक उसके बगैर नहीं रहूँगा। ये मुल्क हमारे मिलन में कोई अहम किरदार अदा करेगा। मुझे ये यकीन क्यों था मैं इसकी वजाहत नहीं कर सकता। एक आवाज़ मेरे अंदर बड़े जुनूनी अंदाज में सर पटकती थी और बिफर कर कहती थी, वजदान तुमने अपनी मंजिल पाने के लिए बहुत सऊबतें उठा ली। कलबरू का कोई मुकाम ऐसा नहीं बचा जहाँ तुमने खालात की सितम तरीफी को मेहमान ना ठहराया हो। तुम जिस साहिल की तड़प में बेसाख्ता ज़मीनों को खोजते रहे हो वो अब तुम्हारी निगाह में उभरने ही वाला है। बहुत जल्द तुम अपनी मंजिल अपनी साहिल के आसार देख पाओगे। इसलिए अपनी सांस को टूटने ना दो। जुल्मतों के इस अथाह सागर में तैरते जाओ, तैरते चले जाओ। मैं अपने अंदरून की इस उम्मीद अफजा हौसला बरदार आवाज़ को नज़रअंदाज नहीं कर सकता था, क्योंकि इसमें यकीन की बड़ी तवाना कुव्वत झलकती थी और इस कायनात में यकीन से बड़ी और कोई ताकत नहीं। यह बड़ी अजीब और गरीब शय है। खालिक और मखलूक का ताल्लुक भी इसी डोर से बंधा हुआ है। हम तिब्बत में दाखिल होने के बाद एक वैन के जरिए सापैर 3 बजे तिब्बत के सदर मुकाम लाहसा पहुँच गए। थाचू में जोखांग टेम्पल में पहुंचाकर इस तरह गायब हो गए जैसे हमसे उसका कोई ताल्लुक ही ना हो। जोखांग टेम्पल लासा के कल्ब में वाक़ है और इसे तिब्बत की आन बान शान समझा जाता है। यह पूरे तिब्बत में रूमानियत का सबसे बड़ा मरकज़ है और स्पिरिचुअल सेंटर कहलाता है। ये टेम्पल 7वीं सदी में शहनशाह सांग सीन गाम्पू ने तामीर करवाया था। सांग सीन गाम्पू बहुत कामयाब बादशाह गुजरा है। मुल्क को मुतहिद करने का सेहरा उसी के सर जाता है। यही वो शख्स था जिसने सदर मुकाम को तिब्बत के दूसरे इलाके से लासा में मुंतकिल किया। गाम्पू का सबसे बड़ा कारनामा यह है कि उसने तिब्बत में बुद्ध मत को मुतारफ कराया। इससे पहले वहाँ के पास ही बुद्ध इज़्म से आशना नहीं थे और इस काम के लिए उसने बड़ा अनोखा तरीका इख्तियार किया था। किंग सांग सीन गाम्पू ने 2 बुद्ध मत औरतों से शादी कर ली, जिनमें से एक प्रिंस ट्राई सिन का ताल्लुक नेपाल से था, जबकि दूसरी प्रिंस वैन चिंग चीन से ताल्लुक रखती थी। वाज़ेह है कि गाम्पू की उससे पहले 3 तिब्बती बीवियां भी मौजूद थीं। किंग सांग सीन गाम्पू और उसकी दोनों बुद्ध मत बीवियां ट्राई सिन और वैन चिंग के मुजस्मे तिब्बत के हर टेम्पल और मोनेस्ट्री में मिलेंगे। मोनेस्ट्री मजहबी तालीम की दरसगाह को कहा जाता है।
یہ کمیونٹی سینٹر ایسا کردار ادا کرتی ہے۔ لہٰذا میں 2 عظیم الشان مونسٹریز موجود ہیں جو 15ویں صدی میں تعمیر کی گئیں۔ اب ان کی عظمت مزید بڑھ چکی ہے۔ سیرا اور ڈریپنگ نامی ان 2 قدیم مونسٹریز کو دیکھ کر افسوس ہوتا ہے۔ ان کا رنگ و روپ اجڑ چکا ہے اور دور سے دیکھ کر پہچاننے میں نہیں آتی۔ کسی زمانے میں سیرا مونسٹریز میں 8000 مونکس بدھ ازم کی تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ آج یہ تعداد گھٹ کر 150-200 تک رہ گئی ہے۔ بڑی مونسٹری ڈریپنگ میں لگ بھگ 15000 مونکس بیک وقت درس و تدریس کے مراحل سے گزرتے تھے۔ ان دنوں اس درسگاہ میں محض 300 طالب علم تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ اس تمام تر تباہی و بربادی کا ذمہ دار بدھسٹ اور تبتی عوام کی نظر میں صرف اور صرف کمیونسٹ چین ہے، جس نے اپنی فوجی قوت کے ذریعے اس جنت مثال پر غاصبانہ قبضہ کر کے اسے اپنے ملک کا ایک صوبہ بنا لیا ہے۔ اسی عظیم خون ریزی اور وحشیانہ لشکر کشی کے نتیجے میں 14ویں دلائی لاما محترم ماسود تھونڈپ کو 1959 عیسوی میں جلا وطنی اختیار کر کے پڑوس ملک ہندوستان میں پناہ گزین ہونا پڑا تھا۔ ہمیں جوکھانگ ٹیمپل کی دوسری منزل کے ایک کمرے میں ٹھہرایا گیا۔ ٹیمپل کے سامنے والے حصے میں ایک بہت بڑا سین ہے جو بدھ کے پیروکاروں سے ہر وقت بھرا رہتا ہے۔ وہ اپنے مخصوص انداز میں عبادت بھی کرتے ہیں اور فرصت کے وقت میں تبادلہ خیالات بھی ہوتا ہے۔ یہاں پر مہاتما بدھ کا ایک عظیم الجثہ طلائی مجسمہ بھی موجود ہے۔ تھاچو میں ٹیمپل کے جس کمرے میں پہنچا کر غائب ہوا تھا اس کی 2 کھڑکیاں 2 مختلف سمتوں میں کھلتی تھی۔ ایک کھڑکی سے ٹیمپل کا مرکزی حصہ دکھائی دیتا تھا جبکہ دوسری کھڑکی سے لاسا کا معروف بازار برکھور نظر آتا تھا۔ برکھور بازار ایک دائرے کی شکل میں جوکھانگ ٹیمپل کو اپنے گھیرے میں لیے ہوئے ہے۔ مذکورہ بازار ایک جہان حیرت ہے، شاید ہی کوئی ایسی شے ہو جو اس بازار میں دستیاب نہ ہو سکتی ہو۔ یہ تمام تر معلومات مجھے یہاں قیام کے بعد حاصل ہوئی تھی مگر میں اسے ترتیب دار بیان کر رہا ہوں۔ ہمیں ٹیمپل کے اس کمرے میں مہمان ہوئے بمشکل 15 منٹ گزرے ہوں گے کہ ایک تبتی سنجیدہ چہرے والا شخص ہمارے پاس آیا۔ اس نے خفیف سی مسکراہٹ کے ساتھ اپنا تعارف کرایا جس کے مطابق اس کا نام چین سیان تھا۔ میں نے اس کی عمر کا اندازہ 40 کے قریب لگایا، بعد میں میرا یہ اندازہ غلط ثابت ہوا۔ چین سیان 65 برس کا تھا۔ عام مونکس کے برعکس اس کے سر پر بال موجود تھے جو کھچڑی کی صورت اختیار کر چکے تھے۔ چین سیان کی آنکھوں سے ذہانت اور تجربہ جھلکتا تھا۔ وہ بڑی روانی سے انگلش بول اور سمجھ لیتا تھا۔ اسے سوچ سمجھ کر ہمارے لیے منتخب کیا گیا تھا۔ چین سیان نے نہایت ہی مختصر الفاظ میں ہماری خیر خیریت دریافت کی، پھر ہمیں خوش ذائقہ تازہ اور ٹھنڈا پانی پلایا۔ اس کے بعد ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا، تمہیں اس وقت میرے ساتھ چلنا ہوگا۔ اس کا اشارہ میری جانب تھا۔ بے ساختہ میرے منہ سے نکلا، کہاں؟ چنگ فورن پوشی کے پاس۔ میں چونک کر اسے دیکھنے لگا۔ چنگ فو جوکھانگ ٹیمپل کا چیف لاما تھا اور کھٹمنڈو سے یہاں تک میرا پہنچنا اس کے کسی منصوبے کا حصہ تھا۔ میں نے سوالیہ نظر سے لی یان کی طرف دیکھا۔ چین سیان نے میری نگاہ میں پوشیدہ معنی کو پڑھ لیا۔ بدستور ٹھہرے ہوئے لہجے میں اس نے کہا، صرف تمہاری ساتھی بڑے آرام سے یہاں رہے گی، تم اس کی فکر نہ کرو۔ میں اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ مجھے چنگ فورن پوشی اور اس کے دیگر عملے پر پورا بھروسہ تھا۔ اگر فکر اندیشی والی کوئی بات ہوتی تو میں یہاں آتا ہی نہ۔ میرے دل کہتا تھا یہ سب کچھ میرے فائدے کے لیے ہو رہا ہے۔ لیان کو اسی کمرے میں چھوڑ کر میں اپنے گائیڈ چین سیان کے ساتھ چل پڑا۔ وہ مجھے مختلف رائداریوں میں چلاتے ہوئے آگے ہی بڑھتا چلا گیا۔ جوتا بہت پہلے اتر چکا تھا۔ میں ننگے پاؤں چین سیان کی تقلید میں خاموشی کے ساتھ جوکھانگ ٹیمپل کے مختلف حصوں سے گزرتے ہوئے بلاخر ایک جگہ رک گیا۔ یہ ٹھہراؤ چین سیان کی وجہ سے تھا۔ اس کے رکنے کے بعد ہی میں نے قدم روکے۔ اس وقت ہم ایک چوبی دروازے کے سامنے کھڑے تھے۔ اس ٹیمپل کی تعمیر میں لکڑی کا بڑی فروانی سے استعمال کیا گیا تھا۔ میں نے سوالیہ نظروں سے چین سیان کو دیکھا تو وہ مذکورہ دروازے کی طرف انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے بولا، اندر چلے جاؤ، چنگ فو سے یہی ملاقات ہوگی۔ میں ایک لمحے کے تعامل کے بعد دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا۔ وہ 10x10 فٹ کا ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جس کی دیواریں اور چھت زرد رنگ کی تھی۔ اس کمرے میں لکڑی کا کام بھی ہوا تھا اور چھت سے فرش تک 2 موٹے 24 ستون بھی استادہ دکھائی دیتے تھے۔ تعمیر پر بھی زرد رنگ پھیر دیا گیا تھا۔ لگتا تھا اس کمرے کی ہر شے کو انڈے کی زردی سے بنایا گیا ہے، حتیٰ کہ فرش پر بچھا ہوا قالین بھی ہم رنگے در و دیوار ہی تھا۔ البتہ وہاں 2 ایسی اشیاء تھی جو اس زرد رنگ سے میل نہیں کھاتی تھی اور وہ تھی اونی چٹانیاں۔ ان میں سے ایک نیلی اور دوسری سفید رنگ کی تھی۔ ان پر نگاہ پڑتے ہی میں نے سمجھ لیا وہ چٹائیاں یا کی اون سے تیار کی گئی تھی۔ وہ دونوں ہم ساخت و پیمائش تھی جس کا اندازہ میں نے 3x5 فٹ لگایا۔ مذکورہ دونوں چٹائیاں ایک دوسرے کے سامنے فرش پر بچھی ہوئی تھی۔ ان کے درمیان بمشکل 2 فٹ کا فاصلہ رہا ہوگا۔ میرے کمرے میں داخل ہوتے ہی چین سیانگ نے دروازہ بند کر دیا۔ میں زرد قالین پر کھڑا اس کمرے کا باغور جائزہ لے ہی رہا تھا کہ سامنے والی دیوار میں موجود دروازہ کھلا اور وہاں سے ایک پرتاثر شخصیت کا مالک شخص اندر داخل ہوا۔ میں نے اس کی عمر کا اندازہ لگانے کی کوشش نہیں کی کیونکہ تبت والوں کی عمر میں یہ اندازہ اکثر غلط ہو جاتا ہے۔ پتہ نہیں وہ کتنی ویل عمر اور کتنی محفوظ صحت لے کر اس دنیا میں آتے تھے۔ کمرے میں وارد ہونے والے شخص کا سر اور چہرہ پوری طرح مونڈا ہوا تھا۔
مونچھے داڑھی سر کے بال سب صاف بویں البتہ آنکھوں کے اوپر موجود تھی۔ چہرہ بیضوی اور تاثرات میں بلا کا ٹھہراؤ پایا جاتا تھا۔ کان نسبتاً بڑے طویل العمری کی جانب اشارہ کرتے تھے، رنگت جیسے تانبے کو دودھ میں دھو کر بنایا گیا ہو۔ اس نے سرخی مائل گہرے بھورے رنگ کا گاؤن زیب تن کر رکھا تھا، جس میں سے کونیوں سے آگے بازو صاف نظر آ رہے تھے۔ اس کے عیاء سے معمور ہاتھوں کی رگیں بڑے دلکش انداز میں پھولی ہوئی تھی۔ اس شخص پر نگاہ پڑتے ہی مجھے کسی تعارف کی ضرورت پیش نہیں آئی۔ میرے دل نے گواہی دی کہ وہی چنگ فون پوشی ہے۔ چنگ فو نے سر کی خفیف جنبش سے مجھے ویلکم کہا اور سفید چٹائی کی جانب اشارہ کرتے ہوئے سلیس انگریزی میں کہا، بیٹھ جاؤ۔ وہ بولا تو مجھے یوں محسوس ہوا جیسے اس کے منہ سے موتی جھڑے ہوں۔ اس کی آواز میں بڑی نرمی اور لب و لہجے میں ایک خاص قسم کا گداز پایا جاتا تھا۔ میں نے اس کے ہونٹوں پر بڑی جاندار مسکراہٹ کو مجسم پایا۔ مجھے سفید چٹائی پر بیٹھنے کا اشارہ کر کے وہ خود نیلی چٹائی کی جانب بڑھ گیا تھا۔ میں اس وقت تک کھڑا رہا جب تک چنگ فو نیلی چٹائی پر بیٹھ نہیں گیا۔ وہ یوکھانگ ٹیمپل کا چیف لاما تھا۔ میں اس کے شایان شان احترام کو خود پر واجب سمجھتا تھا۔ میرے جسم پر یلو روب زرد گاؤن سجا تھا۔ چنگ فو کے منہ سے شستہ انگریزی سن کر مجھے حیرت ہوئی تھی، تاہم بعد میں معلومات میں اضافے کے ساتھ یہ حیرت کافور ہو گئی۔ وہاں قیام کے دوران میں مجھے معلوم ہوا کہ چیف لاما کے عہدے تک پہنچنے کے لیے 6 اہم اور 6 عمومی مضامین پر مشتمل نصاب سے گزرنا پڑتا ہے۔ جب تک کوئی مونک ان 12 شعبوں میں دسترس اور مہارت حاصل نہ کر لے، اسے چیف لاما کا اعزاز حاصل نہیں ہوتا۔ یہ 12 شعبے کچھ اس طرح ہیں۔ اہم مضامین میں فلسفہ بدھ، فلسفہ تبتی، ثقافت، ادبیات سنسکرت اور انگلش، جبکہ عمومی مضامین میں آسٹرونومی، آسٹرولوجی، شاعری، موسیقی، مختلف زبانوں کی گرامر اور تحریر نویسی شامل ہے۔ بدھ مت کی تعلیمات میں بیان کی گئی جسم، دماغ اور روح کو صحت مند رکھنے والی مخصوص مشقیں اس کے علاوہ ہیں۔ بدھسٹ کے بارے میں جان کر میرے دل میں شدید خواہش مچ رہی کہ کاش میرے ملک پاکستان میں بھی اسلام کا کچھ حصہ ہوتا۔ کسی کو وزیر اعظم نہ بننے دیا جاتا سوائے اس کے جس میں یہ 3 چیزیں نہ ہوتی: چہرے پر خوبصورت داڑھی، نماز پوری آتی ہو اور قرآن حکیم ترجمے کے ساتھ اسے آتا ہو تاکہ اسے اپنی اصل کا پتہ ہو۔ چنگ فو نے نہایت ہی مختصر الفاظ میں میری خیر و عافیت دریافت کی۔ ہم دونوں متعلقہ چٹائیوں پر روبرو بیٹھ گئے تو وہ میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے نہایت ہی ملائم لہجے میں گویا ہوا، ویدان، میں سمجھتا ہوں تم ان سارے معاملات کو بخوبی سمجھ رہے ہو، اس لیے مجھے امید ہے تم کم سے کم سوالات کرو گے۔ اس کی آواز میں ایسی سادگی اور پرکاری تھی کہ میں خاموش بیٹھا اسے سنتا رہا اور اسی لمحے یہ فیصلہ بھی کر لیا کہ میں اس سے ایک سوال بھی نہیں پوچھوں گا۔ وہ اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے اسی نرم خوئی سے بولا، ہماری صرف 3 ملاقاتیں ہونی ہیں۔ ایک ملاقات اس وقت ہو رہی ہے، دوسری ملاقات ٹھیک 10 دن کے بعد ہوگی اور تیسری ملاقات کا دار و مدار صرف اور صرف تمہاری کارکردگی پر ہے، کیونکہ اس آخری ملاقات میں تم اکیلے نہیں ہوگے بلکہ تمہارے ساتھ وہ بھی ہوگی جس کے حصول کی خاطر تم نے اپنی زندگی کو سپرد عذاب کر رکھا ہے۔ اس کا اشارہ سیدھا سیدھا میری جان تمنا ساحل کی طرف تھا۔ چنگ فو کی باتیں یہ ظاہر کرتی تھی کہ ان قریب میں ساحل کو حاصل کر لوں گا۔ سیڈر والے محترم سانگ فو کی باتوں سے بھی اسی قسم کا تاثر ابھرتا تھا۔ ساحل کو پانے کے خیال نے میرے رگوں پہ میں بجلی سی توڑا دی۔ میں تن بدن میں سنسنی محسوس کرنے لگا۔ یہ ایسی وارفتگی تھی کہ میں اپنے دلی جذبات کو چھپانے میں کامیاب نہ ہو سکا۔ چنگ فو گہری مگر گداز نظر سے میرے چہرے کا جائزہ لیتا رہا، پھر ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا، اس وقت تم تبت میں ہو اور سمجھ لو کہ یہیں کے رہائشی ہو۔ ٹھیک 10 دن کے بعد تم لاہسا سے لندن روانہ ہو جاؤ گے۔ لندن میں مسٹر ہیرالڈ تھامس کے پاس ایک دن گزارنے کے بعد تم برطانیہ سے سیدھے مصر پہنچو گے۔ وہاں قاہرہ میں تمہیں السید مبارک الحسینی سے ملنا ہوگا جو الباکرمی اسٹریٹ پر رہتا ہے۔ وہ ایک لمحے کو متوقف ہوا، پھر سلسلہ کلام کو جاری رکھتے ہوئے بولا، مبارک الحسینی تمہارے ساتھ بھرپور تعاون کرے گا اور اس کے انتظام سے تم جارڈن سے ہوتے ہوئے اسرائیل میں داخل ہو جاؤ گے۔ یہ سب کچھ کیسے ہوگا اس سلسلے میں تمہیں سوچنے اور ذہن کو تھکانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ٹھیک 10 دن کے بعد تمہیں تفصیل بتا دی جائے گی۔ دراصل میں چاہتا ہوں کہ تمہارے سر پر اس قدر بال نکل آئیں کہ تم باقاعدہ کنگھی کر سکو۔ بدھ بخشو بننے کے لیے 2 روز قبل میرا سر مونڈ دیا گیا تھا۔ چنگ فو محض 10 دن کی بات کر رہا تھا۔ یہ ناممکن تھا کہ ایک مکمل اسرے سے مونڈے ہوئے سر پر صرف 12 دن کے اندر اندر اتنے بال اگائیں کہ ان میں باقاعدہ کنگھی بھی کی جا سکتی ہو۔ میں الجھن زدہ سوالیہ نظر سے اسے دیکھنے لگا۔ وہ اپنے مخصوص مہربان انداز میں بولا، میں نے سوال کرنے سے منع نہیں کیا۔ اس نے میری ذہنی کیفیت کو بھانپ لیا تھا۔ بہت زیادہ سوالات سے اجتناب برتنے کو کہا تھا۔ تم پوچھ سکتے ہو اتنے کم عرصے میں کنگھی کیے جانے کے قابل بال کس طرح پیدا ہو جائیں گے؟ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے وہ میری سوچ کو پڑھ رہا ہو۔ اس کی آنکھیں دل و دماغ کے آر پار دیکھنے کی صلاحیت سے مالا مال تھی۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، آپ خود ہی بتا دیں میرے محترم۔ وہ چند لمحہ تک خاموش ٹھہری ہوئی نگاہ سے مجھے دیکھتا رہا، پھر زیر لب مسکراہٹ کے ساتھ معیت میں بولا، تبت اسرار و رموز کی سرزمین ہے، اسے طلیسم سے بھی تعبیر کیا جاتا ہے۔ ہم لوگ انتہائی سادہ زندگی گزارتے ہیں، البتہ اپنے جسم، دماغ اور روح کو ہمہ وقت مصروف کار رکھتے ہیں۔
ہماری ذات کی یہی مصروفیت ہمیں فکر مندیوں سے دور رکھتی ہے۔ یہ بالکل درست ہے کہ خالی دماغ شیطان کا گھر ہوتا ہے۔ ہر وقت مصروف رہنے والے لوگ فکر اور اندیشوں سے دور رہتے ہیں، اور یہ ایک حقیقت ہے، انسان کی 90% بیماریاں فکر مندی کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہیں۔ بہرحال وہ لمحے بھر کو متوقف ہوا، پھر اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے بولا، ہم نے جہاں غور و فکر اور مسلسل کوشش سے ناقابل علاج امراض کا علاج دریافت کیا، وہیں ایسی ادویات بھی تیار کی ہیں جو حیرت انگیز اثرات کی حامل ہے۔ میں ایک خاص تیل لومار کا ذکر کروں گا۔ یہ تیل لومارو نامی ایک نایاب جڑی بوٹی سے تیار کیا جاتا ہے، جو تبت کے سوا دنیا میں اور کہیں نہیں پائی جاتی۔ لومار تیل کی یہ خاصیت ہے کہ اگر 10 روز تک باقاعدگی کے ساتھ سر میں اس کی مالش کی جائے تو اس سے اتنے بال نکل آتے ہیں جس کا میں نے تھوڑی دیر پہلے تم سے ذکر کیا ہے۔ تمہاری دنیا میں بالوں کی مذکورہ لمبائی 1.5 ماہ سے پہلے ممکن نہیں ہے۔ ویسے تبت میں لومار کے نام سے ایک تہوار بھی منایا جاتا ہے جسے ہم نئے سال کا جشن کہتے ہیں، یعنی ہیپی نیو ایئر۔ وہ ایک لمحے کا متوقف ہوا، پھر اضافہ کرتے ہوئے بولا، نئے سال کا یہ جشن جولین کیلنڈر کے مطابق مارچ کے مہینے میں منایا جاتا ہے۔ ایک طرح سے یہ جشن آمد بہار ہوتا ہے۔ کسی گنجے سر پر بڑی تیزی سے بال اگانا بہاری ہی کی علامت ہے۔ اسی مناسبت سے اس تیل کا نام لومار بہت ہی موزوں ہے۔ چنگ فو کی انکشاف انگیز باتیں مجھے حیرت زدہ کر رہی تھی۔ میں اس کے روبرو خاموش بیٹھا اسے دیکھتا رہا۔ اچانک اس نے آنکھیں بند کر لی۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے وہ کہیں اور چلا گیا ہو۔ تبتی لاماؤں کے دھیان گیان کے بے شمار قصے میں نے سن رکھے تھے۔ چنگ فو بھی شاید اس وقت ایسے ہی کسی مرحلے سے گزر رہا تھا۔ سرخی مائل گہرا بھورا گاؤن اس کی شخصیت کے تاثر کو اور بھی بڑھاوا دے رہا تھا۔ اس نے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو ایک دوسرے میں پھنسا کر ایک پیالہ سا بنا لیا، اور یہ دستی پیالہ اس وقت اس کی گود میں رکھا تھا۔ وہ آلتی پالتی مارے لورڈز پوسچر کمل آسن میں بیٹھا بہت پرسکون نظر آتا تھا۔ یوگا کے لورڈز پوسچر یعنی کمل آسن کو ہندو یوگی پدم آسن یا سکھ آسن بھی کہتے ہیں۔ یہ آسن ننداد نشست یوگا میں بہت اہمیت کا حامل ہے۔ راگ یوگ کی 90% مشقیں اسی آسن میں کی جاتی ہیں۔ اس وقت میرے جسم پر یلو روب زرد گاؤن تھا، جبکہ چنگ فو نے میرون روب پہن رکھا تھا۔ عام بدھ بخشو زیادہ تر زرد گاؤن پہنتے ہیں۔ مونک اور لاما کے درجے کی طرف بڑھنے والے یا اس درجے پر فائز بدھسٹ میرون گاؤن کا استعمال کرتے ہیں، جبکہ ہائی لاماز اور دلائی لاماز ایک خاص شیڈ کا میرون گاؤن زیب تن کرتے ہیں۔ علاوہ ازیں انتہائی مخصوص مذہبی تقریبات کے موقع پر دلائی لاما سلک کا سنہری گاؤن پہنتے ہیں۔ اس تمام تر درجہ بندی میں ہائی لاما کی حیثیت ماہر روحانیات اور ایک استاد کی سی ہوتی ہے۔ چنگ فو نے آنکھیں کھول کر میری طرف دیکھا اور نہایت ہی گمبھیر لہجے میں بولا، اب میں تمہیں درپیش سب سے اہم مسئلے کا ذکر کروں گا۔ تم ایک صلاحیت رکھنے کے باوجود بھی اسے پوری طرح بھرپور انداز میں استعمال نہیں کر پا رہے ہو۔ میرا اشارہ تمہاری باطنی آنکھ کی کارکردگی کی جانب ہے۔ وہ اتنا کہہ کر خاموش ہوا تو میں بے چینی سے پہلو بدل کر رہ گیا۔ واقعی اس وقت میرے لیے انتہائی سنگین مسئلہ بنا ہوا تھا۔ میں نے گہری دلچسپی سے چنگ فو کو دیکھا تو وہ اپنے مخصوص نرم لہجے میں بولا، تم اپنی اس ناکامی کا الزام اپنے سب سے بڑے دشمن کو دیتے ہو کہ اس نے کسی روحانی عمل سے تمہاری تیسری آنکھ کے راستے میں کوئی دیوار کھڑی کر دی ہے، جبکہ تمہاری یہ سوچ پوری طرح درست نہیں ہے۔ انسان کا سب سے بڑا دشمن وہ خود ہوتا ہے۔ وہ تھوڑی دیر کے لیے معنی خیز انداز میں خاموش ہوا تو میرے پورے وجود میں ایک سنسنی خیز بے چینی پھیل گئی۔ پتہ نہیں وہ آگے کیا کہنے والا تھا۔ میں یک ٹک اسے دیکھتا چلا گیا۔ چند پرسوچ لمحات گزارنے کے بعد اس نے اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، ویدان، یہ ٹھیک ہے کہ تمہارا دشمن پراسرار صلاحیتوں کا مالک ہے، وہ عملیات پر بھی گہری دسترس رکھتا ہے، اور اس نے تمہاری تیسری آنکھ پر پٹی باندھنے کی کوشش بھی کی ہے، لیکن تمہاری تمام تر ناکامی اس کے کھاتے میں نہیں ڈالی جا سکتی، بلکہ اپنے پاؤں پر کلاڑی مارنے میں تمہارا اپنا ہاتھ بھی شامل رہا ہے۔ میں نے ایسا کیا کیا ہے؟ بے ساختہ یہ سوال میری زبان سے پھسل گیا۔ وہ میری آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا، میں کوثر کی ملکہ نیل گری کو زیر بحث نہیں لانا چاہتا، تاہم تمہارا ذہن صاف کرنے کے لیے محض ایک حوالہ دینا ضروری ہے۔ چنگ فو کی زبان سے نیل گری کا نام سن کر میں چونک اٹھا۔ پتہ نہیں یہ نادر روزگار شخص کہاں کہاں کی خبر رکھتا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا، نیل گری نے تم سے کہا تھا تم زندگی میں ایک موقع پر ضرور بھٹکو گے، اس وقت تمہاری تمام شکتیاں قوتیں چھن جائیں گی۔ میں نے بتایا ہے نا، میں نیل گری کے معاملات پر کھل کر نہیں بول سکتا۔ بہرحال زندگی کی شاہراہ پر تمہارے قدم ڈگمگائے ضرور ہیں، تم میرا اشارہ بخوبی سمجھ رہے ہو۔ میرے سامنے اگر اس وقت لاما چیف چنگ فو کی بجائے کوئی اور دنیا دار شخص بیٹھا ہوتا تو میں سوال پوچھ کر اس کا ناطقہ بند کر دیتا، مگر اس علم کے سمندر کے سامنے بولتے ہوئے تمام حجت بے مقصد لب کشائی بد تہذیبی اور بد تمیزی کے زمرے میں آتی تھی۔ وہ اپنے نام کے معنوی اعتبار سے بھی نہایت ہی پائے کی شخصیت تھا۔ چنگ بے معنی چنیدہ، فو بامعنی بودا، رنپوشی بامعنی پروفیسر اور لاما بامعنی معلم گرو۔ مجھے ان لمحات میں یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے اونٹ پہاڑ تلے آ گیا ہو۔
चिंग फू ने नीलगिरी का हवाला देकर एक हकीकत की जानिब इशारा किया था। उसी इशारे से मुतल्लक वाकयात की फिल्म के मानिंद मेरे तसव्वुर के पर्दे पर उभरने लगे। कराची में केडीए स्कीम 1 के एक बंगले के अंदर लैला के साथ गुजारी हुई एक रात ज़ुरूनारा आइलैंड के एक्साइली कॉटेज में राकील एंडरसन की कुर्बत में बिताए हुए लम्हात, अब्बुनाथ वैली खटमंडू से यहाँ तक ली यान की मुय्यत में गुजरा हुआ वक्त मैं इसे आगे ना सोच सका, क्योंकि इस वक्त चिंग फू ने बोलना शुरू कर दिया था। इंसान खैर और शर की आमेजिश से बना है और ये दोनों कुव्वतें हर वक्त इसके अंदर मौजूद रहती हैं। कौन सी कुव्वत किस कुव्वत पर हावी हो जाए, इससे इंसान की शिनाख्त होती है। बहरहाल ये खुशी की बात है कि तुम अक्सर खैर की कुव्वत से शर को शिकस्त देने में कामयाब हो जाते हो। कराची में एक बंगले के आईना खाने में सद्दफ के साथ गुजारे हुए कड़े इम्तिहानी लम्हात तुम्हारी इस सिफ्त के गवाह हैं। मुझे यकीन हो गया वो मेरा दिमाग पढ़ रहा था, क्योंकि इन लम्हात में मैं सद्दफ ही के बारे में सोच रहा था। वो मंदिर मेरी निगाह के सामने घूम रहा था जब शुएब गौरी ने मुझे सद्दफ के साथ एक मुश्किल टेस्ट से गुजारा था। अल्लाह ताला का शुक्र है कि उन बेबस और लाचार हालात में मैं उस जिल्लत से बच गया था। ये बाल बाल बचने से भी ज्यादा कठिन सूरत हाल थी। चिंग फू की ठहरी हुई मुलायम आवाज मेरी समाज से टकराई। तुम्हारे अंदर चूंकि खैर का पहलू ज्यादा स्ट्रांग है, तुम मुस्बत सोच और तर्द अमल के हामिल हो, इसलिए तुम्हारी लग़ज़शों ने इतना खराबा नहीं किया जितना किसी और शख्स के साथ हो सकता था। तुम्हारी थर्ड आई के सिलसिले में जो तातुल और गड़बड़ पैदा हुई है यह आर्दी है। मुझे यकीन है इन 10 दिनों में यहाँ महसूस और गैर महसूस दोनों तरीकों से तुम्हारी ऐसी तरबियत हो जाएगी कि तीसरी आंख की राह में खड़ी होने वाली रुकावट खुद ब खुद हट जाएगी। तुम बातनी आंख के तबस से बड़े वादे और साफ मनाजिर देखने लगोगे। तुम उसे एक तरह का अमले ततहीर समझ लो। चिंग फू की इस खुशखबरी ने मेरे दिलो दिमाग पर खुशगवार असरात मुरतब किए। मैं खामोश बैठा चीफ लामा को सुनता रहा। वो कह रहा था, हमारी दूसरी मुलाकात लॉर्ड बुद्धा की मर्जी से 10 रोज बाद होगी। इसी दौरान में चीन सियान तुम्हारे साथ रहेगा। वो तुम्हें तिब्बत की खूब सैर कराएगा। तुम ज़हन और आंखें खुली रखने वाले शख्स हो। इस 10 रोज पहले क़याम के दौरान में तुम्हें बहुत कुछ सीखने, समझने और सिखाने को मिलेगा। पहले क़याम और सिखाने के अल्फाज ने मुझे बुरी तरह चौंका दिया। इसका वाज़ेह मतलब यही था मैं दोबारा भी तिब्बत आऊँगा और एक शागिर्द के अलावा मुझे एक उस्ताद की हैसियत से भी अपना किरदार अदा करना होगा। मैंने जिनसियान को तुम्हारे बारे में खुसूसी हिदायत दे दी है। वो एक जहां दीदा और तजर्बा कार शख्स है। मुझे यकीन है तुम्हें और उसे किसी किस्म की कोई दुश्वारी पेश नहीं आएगी। वो जरा देर को मुतवक्कफ हुआ, फिर इजाफा करते हुए बोला, इन 10 दिनों में हर रात नहायत पाबंदी के साथ जिनसियान लूमार आयल से तुम्हारे सर का मसाज भी किया करेगा। वो उठकर खड़ा हो गया। उसके एहतराम में मुझे भी उसकी तकलीद करना पड़ी। मैं अब चलूंगा। उसने बड़ी रसान से कहा, तुम एक बात को अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लो। वो खामोश होकर मेरे चेहरे को अपनी निगाह से टटोलने लगा। मैंने अपनी पेशानी पर एक खुशगवार सी तपश महसूस की। यूं लगता था जैसे कोई पुरस्रार तवानाई चीफ लामा की आंखों से खारिज होकर मेरे दिमाग में उतर रही हो। मैं इस कैफागी तजर्बे को अल्फाज का जामा पहनाने से कासर हूँ। वह इंबिसाल से लबरेज बड़े ही निशात अंगेज लम्हात थे। शायद वो कोई खास बात मुझे ज़हन नशीन करा रहा था। फिर उसने वही बात जबान से भी कह दी, वहीदान तुम तिब्बत के दामाद हो। तुम्हारे अंदर का आतिश फिशां इसी बर्फपोश खित्ताए अर्ज पर सुकून हासिल कर सकता है। वो एक नहायत ही गहरी बात को आसानी से कहकर इस मुख्तसर से कमरे से रुखसत हो गया और मैं वहीं खड़ा उस ख्वाबनाक मुलाकात के बारे में सोचने लगा जो हुई थी और नहीं हुई थी जैसी महसूस हो रही थी। यूं लगता था मैंने वो वक्त किसी तली से मैं गुजारा हो। मैं सहर ज़दा किसी कैफियत में था। पता नहीं चिंग फू मुझ पर कौन सा सहर फूंक कर चला गया था। कमरे का दरवाजा खुला और मैं चिन सियांग की सूरत देखकर चौंक उठा। उसकी आंखों में एक बुलावा था। वो बदबाने खामोशी मुझे कमरे से बाहर आने को कह रहा था। उसके चेहरे के एतमाद से जाहिर होता था जैसे वो दरवाजा उसके लिए ट्रांसपेरेंट वाल की हैसियत रखता हो और उसने कमरे में होने वाली इस अहम मुलाकात को अपनी आंखों से मुलाहिजा किया हो। मैं कमरे से निकला और खामोशी से उसके पीछे चल दिया। जल्दी मुझे ये अंदाजा हो गया कि ये वो रास्ता नहीं जिस पर चलकर हम चिंग फू के पास पहुंचे थे। मैं यही समझा कि चीन सियान मुझे टेम्पल के दूसरे हिस्से दिखा रहा है, लेकिन जब मुख्तलिफ चक्करदारियों से गुजारने के बाद वो एक दरवाजे के सामने रुका तो मेरा अंदाजा यकसर गलत हो गया। उसने दरवाज़ा खोला और अपने पीछे अंदर आने को कहा। मैं खामोशी से उस कमरे में दाखिल हो गया। ये वो कमरा नहीं था जिसमें मैं ली यान को छोड़ कर गया था, और उससे भी बड़ी बात यह है कि वो कमरा ली यान के वजूद से खाली था। मैंने झुककर सवालिया नजर से चीन सियांग को देखा। वो मेरी आंखों से झलकते इस अफसार को बाखूबी समझ गया, लेकिन किसी और ही जबान से बोलने लगा। बुद्धिज्म इंसान की फितरी ख्वाहिशात और जिस्मानी तकाज़ों पर पाबंदी आयद करता है और ना ही किसी किस्म का जोर देता है, मगर ज़ब्त नफ्स की तलकीन जरूर करता है। भूख प्यास और नींद की तरह जिन्स की ख्वाहिश भी इंसान के अंदर से उभरती है। बेलगाम जिनसी ख्वाहिशात और किसी भी शय की हवस गलत है। हमारे कायद में हर बुद्धिस्ट को किसी भी मखसूस औरत के साथ अज़दवाजी जिंदगी गुजारने की इजाज़त है। गोया 10 दिन तो दूर थे, उसने पहला कदम उठाते ही मेरी तरबियत का आगाज कर दिया। मैं उसकी बातों का मतलब बखूबी समझ रहा था, लेकिन वो मेरी खामोश इस्तफसार से कतई लगा नहीं खाती थी। मैंने उससे पूछ लिया,
मैं तो बुद्धिस्ट नहीं हूँ, ये तुम मुझे क्यों बता रहे हो? तुम तिब्बत के दामाद बनने वाले हो, वो मानीखेज अंदाज में बोला। साहिल बुद्ध मत थी। चिंसियान का इशारा सीधा सीधा साहिल की तरफ था। उसकी बात से यह भी जाहिर हुआ वो चिंग फू का काबिल एतमाद बंदा था। उसे बहुत से अहम मामलात की बड़ी गहरी और वसी मालूमात हासिल थी। गोया वो जुखांग टेंपल के दाखिली और खारजी उमूर में पूरी तरह शामिल था। मैंने उसे बहस करना मुनासिब ना समझा और कदरे तेज लहजे में इस्तफसार किया, मेरी साथी लियान कहाँ है? वो 10-15 मिनट में यहाँ पहुँच जाएगी, चिंसियान ने कहा। उसने मुझे इंसानी नफ्सियात और ख्वाहिशात और ज़रूरत पर बुद्ध मत का जो मुख्तसर सा लेक्चर पिलाया था, मैं चाहता तो उस पर पलट कर उससे पूछ सकता था अजीम किंग सांग सीन गाम्पू के बारे में उसके क्या विचार हैं। ये शख्स बुद्ध मत को तिब्बत में मुतारफ कराने का एजाज रखता था और उसने 3 तिब्बती बीवियों की मौजूदगी में 2 बुद्ध मत शहजादियों से शादी करके अपनी बीवियों की तादाद को 5 तक पहुंचा दिया था। बुद्धिज्म के महाप्रचार के किंग गाम्पू के सिलसिले में किसी एक मखसूस औरत से जिनसी ख्वाहिश पूरी करने का फलसफा क्या हुआ? ज़ाहिर ये इख्तिलाफी मौजू होता और मुझे ख्वाह मुखा के इख्तिलाफ में उलझ कर अपनी राह खोटी नहीं करना थी। लिहाजा मैं चिंसियान और उसके बयान करता फलसफे को नज़रअंदाज करके कमरे की जानिब मुतवज्जो हो गया। मेरे मोहतात अंदाजे के मुताबिक वो लंबूतरा कमरा 10x20 फुट पैमाइश का हामिल था, जिसमें 3 छोटे बेड चौड़ाई के रुख तरतीब वार लगे हुए थे। बेड की सराहने वाली लंबी दीवार में 2 खिड़कियां मौजूद थी और पाइंती सिर्फ इतनी जगह बचती थी कि बासानी वहां से गुजरा जा सके। पाइंती वाली 20 फुट दीवार में कपड़े वाली एक बड़ी अलमारी भी नस्ब थी। वो कमरा किसी हॉस्पिटल के छोटे से वार्ड का नक्शा पेश कर रहा था। हत्ता कि तीनों बेड्स के बीच बालाई जानिब 2 छोटी साइड टेबल भी लगी हुई थी। इस कमरे में दखूल और खुरूज के लिए सिर्फ एक ही दरवाजा था जहां से हम अंदर आए थे। चिंसियान ने कमरे के अंदर आखिरी सिरे की जानिब इशारा किया और बोला, तुम्हारी साथी अभी यहाँ पहुंचने वाली है। वो बेड उसी के लिए है। फिर उसकी उंगली दरमियानी बेड की समत उठी और उसने कहा, इस बेड पर तुम सोया करोगे। और ये बेड? मैंने उसकी बात पूरी होने से पहले ही पूछ लिया। मेरा इशारा दरवाजे से करीब तरीन बिछे हुए बेड की जानिब था। चिंसियान ने जवाब दिया, ये बेड मेरे लिए है। आने वाले 10 दिन तक मैं आप लोगों के साथ ही रहूंगा। मैं एक तवील गहरी और बूझल सांस लेकर रह गया। वो दादा अबू का किरदार अदा करने की कोशिश कर रहा था और जाहिर है ये हिदायत उसे रिनपोची चिंग फू ही ने दी होंगी। जब किसी शख्स की शादी की तारीख तय हो जाए तो हिस्से मां तकद्दुम के तौर पर उस पर एक शख्स निगरान मुकर्रर कर दिया जाता है, जो उसकी हिफाजत के साथ साथ इस बात पर भी निगाह रखता है कि बनने वाले दूल्हा मियाँ किसी ऐसी वैसी सरगर्मी में मुलव्वस ना हो जाए। मेरी मुतवक्के ससुराल वाले भी मेरे साथ कुछ इसी किस्म का सलूक कर रहे थे। आगे क्या होने वाला था मैं इस बारे में कुछ नहीं जानता था, क्योंकि बाज़ औक़ात तकदीर इंसान की बेबसी का मजाक उड़ाने की गर्ज से उसकी सारी तदबीरों की ऐसी कम तैसी करके रख देती है। बहरहाल ये निगरानी मुझे अच्छी नहीं लगी थी।